सुहेल आफरीदी को बतौर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हल्फ उठाए लगभग 2 हफ्ते गुजरने को आए हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने अपनी काबीना की तश्कील नहीं दी, जिसकी वजह से खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमती निज़ाम मफलूज होकर रह गया है। वज़ीर आला ने काबीना की तश्कील तक सरकारी महकमों में तकर्रुरियों और तबादलों पर पाबंदी का ऐलान भी कर दिया और काबीना की तश्कील से मशरूत कर दिया है। सुहेल आफरीदी जो है वो कह रहे हैं कि मुलाकात जब तक नहीं हो सकती तब तक की तश्कील जो है ये मुमकिन नहीं है, क्योंकि सुहेल आफरीदी ने वाज़ेह तौर पर यह कह दिया कि वो बानी पीटीआई की मुशावरत के बगैर काबीना नहीं बनाएंगे। कुछ हुकूमती अरकान जो है वो उनका ये दावा था कि आज सुहेल आफरीदी की बानी पीटीआई से मुलाकात हो जाएगी, लेकिन ऐसा ना हुआ और कुछ अरकान ने कल के लिए पेशगोई कर रखी है। अब देखते हैं कि कल भी ये मुलाकात हो पाती है या नहीं हो पाती। खैबर पख्तूनख्वा में काबीना का तश्कील ना पाना एक ऐसा बहरान है जिसका जल्द अज जल्द हल होना जरूरी है ताकि कारोबारी हुकूमत चल सके, क्योंकि दहशतगर्दी के शिकार इस सूबे में अमन व अमान के लिए फौरी और मौसर फैसले लेने की अशद जरूरत है। और ये जरूरत तब बढ़ जाती है जब अफगानिस्तान की जानिब से फितनतुल खवारिज और फितनतुल हिंदुस्तान के खिलाफ कार्रवाई की यकीन दहानी नहीं करवाई जा रही है। आज इस्तांबुल में मुज़ाकरात के तीसरे दौर का आगाज हो गया है। गुज़िश्ता रोज मुज़ाकरात के दूसरे दौर में पाकिस्तान ने तालिबान हुकूमत के साथ दो टोक अल्फाज में पाकिस्तान के असूली मुतालबे रखे थे, जिन पर कोई मस्बत पेशरफ्त सामने नहीं आई है। पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर यह बावर करवाया है कि अफगान तालिबान की तरफ से की जाने वाली दहशतगर्दों की सरपरस्ती मंजूर नहीं है। पाकिस्तानी वफ्द ने अफगान रजीम से मुतालबा किया है कि दहशतगर्दी के खात्मे के लिए ठोस और यकीनी इकदाम करने होंगे, लेकिन तालिबान की तरफ से जो दलाइल दिए जा रहे हैं वो गैर मंतकी और जमीनी हकाइक से हटकर हैं। उनकी तरफ से टीटीपी को पाकिस्तान सरहद से दूर मुंतकिल करने की गैर मंतकी पेशकश से लग रहा है कि अफगान तालिबान किसी और एजेंडे पर चल रहे हैं। पाकिस्तानी वफ्द ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि तालिबान हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान के असूली मुतालबे को तस्लीम करने की सूरत में ही बात आगे बढ़ेगी और पाकिस्तान हमसायों के दरमियान बरादराना ताल्लुकात को फरोग देगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी दो टोक अल्फाज में अफगानिस्तान को यह पैगाम दिया है कि अफगान तालिबान से मुज़ाकरात में मामला तय नहीं पाते तो हमारी और उनकी खुली जंग है। खित्ते के अमन का दारो मदार अब इस बात पर है कि मुज़ाकरात में अफगानिस्तान का रद्द अमल क्या होता है, और ये कुछ इशूज़ हैं और कुछ दीगर पॉलिटिकल मामला भी हैं इस वक्त मुल्क में ऑन गोइंग जो सिचुएशन, उन पर भी बात करेंगे। हमारे साथ जो मेहमान शख्सियात है तारुफ करवा के हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। हमें ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अमजद खान नियाजी साहब ने। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपके वक्त के लिए। और कुछ ही देर में सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के अली गौहर बलोच साहब भी प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद होंगे, उन्हें भी गुफ्तगू में शामिल करेंगे। मैं नियाजी साहब सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ कर लूँ। बड़ा ही एक प्रेसिंग सवाल है सर, बड़ा एक ज़रूरी सवाल है। आप लोगों की हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, चीफ मिनिस्टर वहाँ पर तब्दीली की है, खान साहब की ईमा पर यह तब्दीली हुई है। सर क्यों काबीना की तश्कील जो है वो अभी तक डिलेड है? इतने दिन गुजर चुके हैं ओथ को। आपको नहीं लगता कि इट्स अबाउट टाइम कि जो नए चीफ मिनिस्टर हैं वो अपनी टीम के साथ प्रॉपर्ली मैदान में उतरे, काम करना शुरू करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यस्मीन, ये भी तो देखें कि 4 करोड़ का सूबा है और अवाम ने मैंडेट दिया है, प्रोविंशियल असेंबली जो है उन्होंने मुंतखब किया है, एक चीफ मिनिस्टर है और वो चीफ मिनिस्टर अपनी लीडरशिप से बैठना चाहता है, लीडरशिप के साथ मशावरत करना चाहता है कैदी नंबर 804 से। तो इस पे क्या एतराज़ होना चाहिए था फॉर्म 47 की गवर्नमेंट को था कि वो फैसिलिटेट करते। उस सिलसिले में प्राइम मिनिस्टर, चाहे वो जैसा भी हो प्राइम मिनिस्टर है, उससे बात हुई और प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि मैं बात करता हूं, तो उसके बाद जवाब ही नहीं आया। अब एक चीफ मिनिस्टर के ऊपर चूंकि उसको मुंतखब किया गया है और उस पर भारी जिम्मेदारी है, वो ऐसी काबीना का इंतखाब करना चाहता है जिसमें वो सारे, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जितने भी एमपीएस हैं वो सारे कॉम्पिटेंट हैं, लेकिन चूंकि सारे भाई हैं, दोस्त हैं, एक फैमिली है, तो वो समझते हैं कि मैं किसी के अंदर तफरीक ना करूं, बल्कि खान साहब जो सजेशंस दे तो उसके मुताबिक ऐसी काबीना तश्कील दी जाए जो डिलीवर कर सके दहशतगर्दी के खिलाफ, अमन के लिए, तरक्की के लिए, प्रोग्रेसिव केपीके के लिए, वहाँ पे एजुकेशन के लिए, हेल्थ के लिए, हर एक इशू है ना वहाँ पे, क्योंकि एक दहशतगर्दी का शिकार सूबा है। तो इसमें चाहिए था कि फैसिलिटेट किया जाता, रास्ता दिया जाता। अच्छा नियाजी साहब, ये जो बात सर आप कर रहे हैं ना कि 9 मुंतखब हैं, अपनी लीडर से मुलाकात करके कोई एक रोड मैप उनसे लेना चाहते हैं, उनका एक माइंड अंडरस्टैंड करना चाहते हैं, फिर चीज़ों को जो है वो ऑपरेशनल सतह के ऊपर लेके जाना चाहते हैं, सारी बात अंडरस्टैंडेबल है। और मैं सवाल पूछने से पहले आपको डिस्क्लेमर भी दे दूं कि मैं तो हमेशा इस बात की यहाँ पर हिमायत करती हूँ कि खान साहब से मुलाकातों के बीच में ये जो भी रुकावटें ये नहीं होनी चाहिए, आप लोगों को एक ईजी एक्सेस होना चाहिए अपने लीडर तक। लेकिन सर हैविंग सेड दैट, आपको नहीं लगता कि अगर दूसरी तरफ से इस मामले को लेकर ताउन नहीं किया जाता तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी सर हॉस्टेज ही बना लिया सूबे के सारे मामलात को, अपनी पार्टी की पॉलिटिक्स को, अपने हर इशू को इस बात से मशरूत करके कि खान साहब से मुलाकात हो जाए। अब अगर खान साहब से 2 महीने मुलाकात नहीं होती तो 2 महीने काबीना नहीं बनेगी सर केपीके में?
اس کے لیے دیکھیں میکنزم دیکھا جائے گا، لیڈرشپ، مرکزی لیڈرشپ اور پولیٹیکل کمیٹی دیکھے گی کہ اس حالات کے اندر جو ہے ایک ٹائم فریم ہے جس میں ہم دیکھ رہے ہیں، پھر ہم پہ اعتراض آتا ہے کہ جی آپ بات چیت نہیں کرنا چاہتے، آپ بیٹھنا نہیں چاہتے، تو آپ خود اندازہ کریں کہ جب عدالتیں بے بسی کے شکار ہو جائیں تو اس ماحول کے اندر آپ خود سمجھیں کہ پاکستان کے اندر پاکستان کے حالات، پاکستان کے اندر پولیٹیکل حالات کیا اس قابل ہیں کہ جس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو بیٹھنا چاہیے، مذاکرات کرنے چاہیے یا آگے کی طرف بڑھنا چاہیے. بہت سارے معاملات کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے پاس چوائس نہیں ہے. آپ لوگوں کی اس ملک کا جو سب سے سینسیٹیو صوبہ ہے وہاں پر حکومت ہے، تو آپ لوگوں کو سر نہ چاہتے ہوئے بھی اپنا نمائندہ بھیجیں، خود جائیں. آپ لوگوں کو مذاکرات کا مختلف ایشوز پر مشاورت کا بھی حصہ بننا پڑتا ہے اس حکومت کے ساتھ، تو سر وہ والے کام تو ہو جاتے ہیں. میری بات سنیں نا، ہم نے کبھی بھی پاکستان، جہاں پاکستان کی سوورنٹی ہو، پاکستان کا دفاع ہو، پاکستان کی ترقی ہو، پاکستان کی معیشت ہو، پاکستان کی عوام ہو، ہم کبھی بھی پیچھے نہیں اٹھے. ہمارا مینیفیسٹو یہی ہے، سپریمیسی آف لا. لیکن بدقسمتی ہے جب آپ کو دیوار کے ساتھ لگا دیا جائے یا لگانے کی کوشش کی جا رہی ہو. اس حالات میں آپ بتائیں کہ ہمارے لیے کتنے آپشن بچتے ہیں؟ سر دیوار سے ساتھ لگائے جانے کی جہاں تک بات ہے نا، کچھ چیزیں میں نے جس طرح جو پہلے بھی سوال کیا کہ کچھ چیزیں مجھے لگ رہا ہے کہ اب آپ لوگ بھی ایگزیجریٹ کر کے ان سے معاملات کو مشروط کر کے معاملات کو روک لیتے ہیں. نہیں، مجھے اجازت دیں گے سر. نہیں، اجازت میں سوال پورا کر لوں، آپ جواب دیجیے گا. میں نے تحمل سے آپ کی بات سنی ہے. سر آپ کے جو چیئرمین ہیں اس وقت گوہر خان صاحب، انہوں نے پہلے ایک سٹیٹمنٹ دی کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ اگر مجھ سے ملاقات ناممکن ہو سکے تو میں اختیار دیتا ہوں نئے چیف منسٹر کو کہ اپنی کابینہ بنا لیں. پھر انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی کہ ہم ایک مختصر کابینہ بنا کے ورکنگ آف دا گورنمنٹ شروع کر لیں گے، ایکسپینشن ہم خان صاحب سے ملاقات کی بات کر لیں گے. اب یہ دونوں آپشنز ٹیبل پر ہیں. سہیل آفریدی صاحب ان کو کیوں یوز نہیں کر رہے؟ وہ کمپیٹنٹ انف نہیں ہے یا پھر گوہر صاحب جو ہے غلط بیانی کر رہے ہیں؟ نہیں، چیف منسٹر بھی کمپیٹنٹ ہے اور گوہر بھائی بھی جو ہے وہ غلط بیانی نہیں کر رہے. میں نے آپ کو کہا کہ کافی چیزیں کمپلیکیٹڈ ہوتی ہیں. سب چونکہ ہمارے لیے تمام ایم پی ایز جو ہے وہ برابری کی سطح رکھتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کسی ایسے سب کو جو ہے وہ ہمارے لیے چیف منسٹر، ہمارے لیے منسٹر ہے، تو ہم جس کے اوپر چیف منسٹر یا خان صاحب جو ہے وہ اپنی آشیرواد دیں گے تاکہ کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہو. تو مسئلہ یہاں پہ آ کے رکتا ہے اور پھر تاکہ ہم اس سپیڈ کے ساتھ جو ہے وہ تیزی کے ساتھ کام کریں اور آپ کو انشاءاللہ بہت جو ہے وہ ایکسٹرا آرڈنری آپ کو چیزیں تبدیل ہوتی نظر آئیں گی جیسے ہی کابینہ کی تشکیل ہو. یہ جو جیسے ہے نا سر، یہ بڑا کرٹیکل جیسے ہے اور مجھے پتا ہے میں اس بات پہ بہت وقت خرچ کر رہی ہوں، لیکن میرا ایک جینوئن کنسرن ہے اس بات کو لے کر کہ چیف منسٹر کی تبدیلی اٹ سیلف پہلے جو ہے صوبے کی ورکنگ ظاہر ہے اس کو تھوڑی دیر کے لیے گورنمنٹ کی ورکنگ کو ڈسرپٹ کرتی ہے. اس کے بعد اب آپ کے پاس ٹیم نہیں ہے، چیف منسٹر صاحب جو ہے وہ پلر ٹو پوسٹ بھاگ رہے ہیں ملاقات کے لیے اور اس سے زیادہ کچھ نہیں ہو رہا. لیکن پھر بھی تھوڑا سا آگے بڑھتے ہوئے کوئی خبر ہے آپ لوگوں کے پاس اس بات کو لے کر کہ کیا چانسز ہیں، کیا کہیں پر کوئی رابطہ ہوا ہے کہ چیف منسٹر صاحب کی ملاقات ہو جائے گی؟ کیونکہ جیسے میں نے ابتدائیے میں کہا اسپیکولیشنز تو ہو رہی ہیں، کچھ آپ کے لوگ کہہ رہے تھے کہ بس آج ملاقات ہو جائے گی، اب کچھ کہہ رہے نہیں ڈیفینیٹلی کل ہو جائے گی. ہم امید کرتے ہیں کہ قانون اور آئین کی پاسداری ہوگی، عدالتوں کو فیصلہ مانا جائے گا تاکہ آگے کی طرف بڑھا جا سکے. ملاقات ہم پوری امید کرتے ہیں، کل کا دن بڑا اہم ہے، ملاقاتوں کا دن ہے جی. اور کل کے ٹھیک ہے، کل امید ہے ملاقات ہونی چاہیے. میری اپنی سوچ کے مطابق اگر یہ گورنمنٹ میں تھوڑی سی جمہوریت کی ان میں رمق باقی ہے تو ان کو یہ سپیس دینی ہوگی تاکہ آگے کی طرف بڑھا جا سکے. چلیں لیٹس سی. لیکن میں پھر بھی آپ سے میرا خیال ہے یہ گزارش کروں گی اور آپ کے توسط سے آپ کی پارٹی کو بھی یہ کہوں گی کہ اگر ملاقات نہیں بھی ہوتی سر تو صوبے کا کام جو ہے وہ کم سے کم اس کا آغاز کر دیں، کیونکہ حکومت سر آپ کی ہے، صوبے کے مسائل جو ہے ایسا لگتا ہے اس کے اوپر آپ کی حکومت کی کوئی توجہ نہیں ہے، صرف ان ایشوز کے اوپر جو ہے اور جو صوبے کے اصل ایشوز ہیں جو عوام سے جڑے ہیں ان پر سر اور لوگ جو وہ توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں. جشفین نہیں دیکھیں، صوبے کی عوام ہو، صوبہ ہو، جہاں پہ ایڈمنسٹریشن ہے وہاں کسی قسم کی کوئی کوتاہی قابل برداشت نہیں ہے اور چیف منسٹر کا فوکس ہے پورا اور انہوں نے اس سلسلے میں ڈے اور نائٹ جو ہے فوکس کیے ہوئے. آپ نے دیکھا ہوگا امن کے حوالے سے، امن جرگہ ہو، ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے انہوں نے میٹنگ کر لی ہے
تو ان کے لیے تجاویز ان کی جو ہے انہوں نے بیان بھی کی ہیں اور اس کے لیے وہ کام بھی کر رہے ہیں. نہیں سر, آپ کو میں اس لیے ویڈیو وہ اپالوجی اینڈ ریسپیکٹ جو تھوڑا سا ڈیفر اس لیے کری, اور یہ سوال بھی میں نے اس لیے کیا کہ سر دیکھیں صوبے میں ایک عام رہنے والے شخص کے لیے اگر آٹا مہنگا ہو رہا ہے اور صوبے کی حکومت اس کے لیے کوئی پرواہ نہیں ہے, نہ ہم نے کوئی بات سنی, نہ کوئی ہم نے اس کے اوپر ریاکشن دیکھا, لیکن گورنر جو KPK کے ہیں وہ بین الصوبائی ترسیل جو گندم کی ہے اس کو روکنے کے اوپر پروٹیسٹ بھی کرتے ہیں, خط بھی لکھتے ہیں. ان کا تعلق ایک ایسی جماعت سے جو کہ یہاں سینٹر میں اتحادی ہیں اس حکومت کے ساتھ, لیکن وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں اپنے صوبے کے بہاف پہ. لیکن سر آپ کے چیف منسٹر کو نہیں دیکھا ہم نے, وہ مصروف ہے اس بات میں کہ میری خان صاحب سے ملاقات کرا دیں. نہ یشوین, شاید آپ کی نگاہ سے وہ خط یا وہ میٹنگ نہیں گزری جس میں چیف منسٹر نے چیف سیکرٹری کو اور متعلقہ افسران کو جو ہے ہدایات بھی دی تھی کہ فوری طور پہ پنجاب سے جو ہے وہ احتجاج بھی کیا جائے اور آٹا روکنے یا گندم کی جو ترسیل ہے اس میں رکاوٹ کو دور کیا جائے. اس سلسلے میں باقاعدہ خط لکھا گیا ہے, چیف منسٹر کی طرف سے رابطہ کیا گیا ہے